हैं ना छोटे छोटे, शेर का छोटा बच्चा भी डरता नहीं है। बतख का छोटा बच्चा भी हो ना और समुंदर में फेंक दिया जाए तो समुंदर उसकी छाती के नीचे ही होता है, चाहे इतना सा बच्चा हो, समुंदर उसकी छाती के नीचे ही होता है। वजीर ने कहा कैसे मजाक है, सुबह नाश्ता भी कराता था अपने साथ सबको, बच्चों को रोया भी कि मैंने ये तो नहीं कहा था कि तुम मार देना, अगर मैं होता तो माफ कर देता, ये तुमने क्या किया, खैर बहुत कुछ किया, लेकिन उस कमबख्त को ये चाहिए था कि फिर अगर वो सच्चा था तो इब्ने ज़ियाद को मालूम क्यों नहीं किया, सलाह क्यों नहीं दी। उसको मालूम क्यों नहीं किया, सलाह क्यों नहीं दी, जो लोग करबला के वाके में शहीद हुए और उन्होंने जुल्म किया औलादे रसूल पर, उनको सलाह क्यों नहीं दी, उनको मालूम क्यों नहीं किया। इससे पता चलता है कि वह झूठा था मगर मांझ के आंसू थे। तो क्या कहने लगा, बच्चे को बुलाया इमाम हसन के छोटे बच्चे को, 3-4 साल का बच्चा था, इधर आए इधर आए, अपने राम पे बिठाकर यजीद कहने लगा, खालिद जिसके बेटे का नाम था यजीद, तू मेरे बेटे खालिद से कुश्ती करेगा, अपने को हमराह को कत्ल करके सारे घर को बच्चों को बड़ों को तबाही करके अब भी कह रहे हैं, और बच्चे भी बच्चों की जो उसको सलाम दीजिए, छोटे बच्चे इमाम हसन के, मेरे बेटे खालिद के साथ कुश्ती करेगा। पता है क्या हुआ, इमाम हसन का छोटा बच्चा 3 साल का, 3.5 ज्यादा 4 साल, छलांग लगाई और मैदान में निकला। अल्लाह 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 अल्लाह, मैदान में खड़ा हो गया, खड़ा होकर कहने लगा, यजीद इस तरह मजा नहीं आएगा, फिर अपने बेटे खालिद के हाथ में भी छुरी दे, मेरे हाथ में भी छुरी दे, फिर तमाशा दे, अभी मजबूर नहीं करता। हसन के जिगर बंद ने कहा, छुरी दे मुझे भी और अपने बेटे को भी, फिर देख तमाशा अली का खून क्या करता है और तेरा खून क्या करता है। यही था पड़ा, उसने कहा सांप का बेटा सांप ही होता है, ये उसने कहा फिर अब क्या कह क्या था जी। तो ये उनकी शान थी, चर्च क्या बात, तो मैं कह रहा था कि दूसरे दिन दूसरा आदमी दाखिल हुआ कूफे में। भाई फिर आप चलिए मेरे साथ, ये खिताब ऐसा वैसा नहीं है, बहुत समझदारी का है, बड़े जौक का है, जौक से सुनिए। दूसरे दिन दूसरा आदमी दाखिल हुआ, उसने कहा अमीर मुआविया बहुत हो गए हैं, जनाजा हो गया, खबर फैली कूफे में, हजरत अली तक पहुंची, आप खामोश। तीसरे दिन तीसरा आदमी कूफे में दाखिल हुआ, आखिरी आदमी, उसने भी यही कहा, खबर आप तक पहुंची, आप चुप। साथियों ने अर्ज की अमीरुल मोमिनीन अब तो 3 गवाह हो गए हैं माविया की मौत पर, अभी माविया की मौत पर 3 गवाह आ चुके हैं कि वो बहुत हो गए हैं, आप बोलते क्यों नहीं। फरमाया अली शाह मर्दा इमाम कबीरा, अली शाह मर्दा इमाम कबीर, हाँ इमाम कबीर, अली इमाम कबीर, हाँ हाँ अली इमाम कबीर, हाँ अली
نبی شد بشیرا نذیرا کہ بعد نبی شد جنتی باد مردن جنتی باد مردن جنتی باد محب علی جنتی باد مردن بہت ایمند خوف منکر نکیلا کھانے گھوڑا
منکرہ جب کھانے کو گم کرنے سے پہلے مجھ سے سوال کر لو، پوچھ لو، لیکن سلونی کو بھی عام رکھا، یعنی کہ کوئی مخصوص چیز جو میرے علم میں ہو وہ فلاں فلاں پوچھو، نہیں، مطلق ہے سلونی، اللہ جو کائنات کی حقیقت پوچھنا چاہتے ہو پوچھو، علی آؤ بھائی، علی بڑی اونچی بات کر گئے، قابل ذکر تھی تو اللہ کے فضل سے نبی نے اس کا ذکر کیا، اور وہ کیا ہے؟ علم. اگر دنیا کی دولت، پیسہ، جائیداد، پراپرٹی، بینک بیلنس یہ نبوت کے شایان شان ہوتا تو کیا وجہ ہے ہم جیسے لوگوں کو اللہ نے عطا کر دیا تو اپنے نبی کو کیوں محروم رکھا؟ نہیں، نبی کو محروم نہیں رکھا، دولت کو نبی کے قرب سے محروم کیا. دولت کو نبی کے قرب سے محروم کیا. دولت اس قابل نہیں کہ نبی کی جیب میں جائے، نبی کے دل کے ساتھ لگے. جس طرح آج کے مولوی اور پیر اپنی جیبوں میں دل کی دھڑکن کے اوپر رکھتے ہیں نوٹ، دنیا دار، بڈیرے، امیر، چودھری، راجے، خان یہ بیٹھے پگیلا باندھ کر، چودھری ترمیم بھی بیٹھا ہوتا ہے. ان کے دلوں کے ساتھ بھی دولت ہو، دھڑکن کے اوپر ہو، جو بھی کھبے پر سے ہونے دل کے کاغذ بیٹھا ہے، تو یہ کملی والے کے دل میں اللہ بستا ہے. دولت کو پھٹکنے نہیں دیا کملی والے کے پاس، یہ تو ان کے کلاموں کی چیز ہے. مہاراج آ رہا ہے نا مہاراج، بڑی پرانی گل میں کی پھر درواز پڑا، فرید الدین عطار سے پوچھا گیا کہ تمہارا نبی غریب کیوں تھا؟ آئے ہو فرید الدین عطار، رومی، جلال الدین رومی، جس کے متعلق کہتے ہیں کہ ہفت شہر عشق را عطار دشت ماں ہنوز اندر خمے یک پوچھے، کہ عشق کے سات شہروں میں عطار پھر گیا اور رومی جیسا آدمی شہر کی ایک گلی کے ایک کنارے پر ابھی کھڑا ہوا ہے. وہ عطار، وہ عطار. سنو بھائی گل، سنو گل، بڑی ڈاڑی گل ہے. پشک داد رہتے ہو، میں دادا بخا نہیں ہوں، لیکن تعداد کے قابل بھی نہیں ہے. گل مکانا کرے پھر پیشہ کتنا بولو، گل جلال الدین رومی
عطار کیا کہہ رہا ہے اس آگے تو میں دساں کہ نبی کیوں غریب ہے اس آگے گل نہیں نبی اس کائنات کا دولہا ہے اس کائنات کا دولہا ہے ہمارا نبی تے دولے ہے جس ویلے سیرا بن کے چادر پا کے بڑا سجا کے تے جس ویلے دولہا بنا کے بارات واسطے ویڑیوں کڈنے نہ بال جس ویلے بارات واسطے دولے گھروں کڈنے نہ ہے تے مخلوق گلیاں چ کھلوتی ہوئی انتظار کرنی ہے رشتہ دار ماما پہنا پھوکیاں قریبی رشتہ دار اوہ پیسے وار کے سکنن چھوڑے ہوئے فرمایا فرید الدین عطار کہ اس کائنات کا دولہا ہے محمد مصطفیٰ قبلی والا چلیا تو تکے ہیں دنیا پہ کہ کوئی دولہا بیٹھا ہوئے کوڑے پہ کہ اسے جیرا پیسہ اسے کار والے وار دیں کہتے دولے Oh,
ਕੋਈ ਨਾ ਜੀ, ਪਰ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸੁਣ ਛੋੜਿਓ, ਗੱਲ ਵੀ ਚੱਜ ਦੀ ਮਾਰੀਆਂ ਨੀ, ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ। ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਅਲੀ ਜਿਸ ਦਾ ਦਰ ਹੈ, ਤੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜਿਸ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰ ਰਹੇ। دنیا کی جائیداد پیسے کے لیے جب ذکر ہے تو قرآن نے کہا غنی عن العالمین، میں عالمین سے بے نیاز ہوں، نہ مجھے پیسے کی ضرورت ہے۔ فرمایا وللہ خزائن السماوات والارض، زمین اور آسمانوں کے خزانے اللہ کے ہیں، یہ اللہ اللہ نے فخر نہیں کیا ان پر، فخر کیا تو علم پر کیا، کملی والے نے بھی فخر کیا تو علم پر کیا، علی نے فخر کیا تو علم پر کیا۔ علم بیان چاہتا ہے، میں نے کیا کہا، علم زبان چاہتا ہے، علم زبان چاہتا ہے، اور زبان بیان سے مانگتی ہے، زبان بیان مانگتی ہے، بیان اور میں نے یہ نہیں کہا
اپنی طرف سے نہیں کہا، اللہ نے فرمایا
ਸਾਡੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੀ ਐਵੇਂ ਕਿ ਪੀਰ ਚੁੱਪ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਸਦੇ ਮੁਰੀਦਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬੋਲਾਂ ਤੇ ਅਸਾਂ ਵੀ ਟੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣ ਜਾਵੇ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਪੀਰ ਆਪ ਬੋਲੇ ਤੇ ਬੋਲੀ ਲੋਰ ਲੋਰ ਕਰਨਾ ਪਏ ਬੋਲੀ ਹੈ ਜੀ ਮੂਲੀਆਂ ਦੇ ਫਿਰਨ ਗਾਜਰਾਂ ਟਮਾਟਰਾਂ ਦੇ ਫਿਰਨ ਪੁੱਛੇ ਹੀ ਨਾ ਕਿਉਂ ਮੋਲੀ ਸ਼ਰਮ ਲੈ ਤੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਮਸਲਕ ਨਹੀਂ ਹੈ مسلق نہیں ہے تے پھر یزید کے سامنے حسین کا چپ کرنا چاہیے نا مسلق نہیں ہے پتہ ہے دو برا گئے پری دمشق قوم حسن نے حسین امیر معاویہ کے سامنے تشریف لے گئے دو بھائی تے دو دو لاکھ روپیہ پیش کیتا امیر معاویہ نے دو دو لاکھ روپیہ حسن اور حسین کو پیش کیا تے بعد وچ آکھن لگے کہ میرا خیال ہے اج اتنا پیسہ میں کدے کسی نے دیتا ہے جتنا اج تمہاں تساں میں شہزادے نو پیش کر رہا ہے دو دو لاکھ روپیہ آخ تک ہے بڑا پتر ہے حوصلے والا ستار الایوب دا مظہر ہے چپ کر رہا چپ کر کے جس اپنے دور اقتدار بھی فرمایا تسی چاہ دے لو تے لڑائی بھڑائی نہ کرو لوگاں کرسی واسطے قتل نہ کرو ہاں چاہ دے حسین حسن کو دل نہیں ہے شریف انسان ہے شرافت محمد دا مظہر ہے تم نے لیکن حسین کا نام کا بندہ آیا اج بولنا پہ باپ اگے کل بولنا اسی کربلا وچ بیٹھے اگے بندہ میدان میں آیا تے بندہ بھی ہوندا جڑا میدان میں ہوئے کیا بات حسینیت سکھاندی یہ ہے کہ میرا غلام ہو جڑا میدان میں سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ بے شک امام حسین طور پہ آکھیا قبلا یہ تو ٹھیک ہے تسا دو دو لاکھ روپے دیتے نا سا یہ کوئی نوی گل تے نہیں کیتی تسی دسو ساڈے تو پہلے ساڈے تو بھراواں تو کوئی فضیلت والا اونچی فضیلت والا ہے تہاڈے کول یا اس کائنات وچ کوئی ہے بڑی بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ مانگے چپ کر نہیں ایک اور گل سن سچی گل دسو کدی روزہ بھی رکھا نے آپ سو لمیاں لائیاں پر میں لمیاں کیوں نہ لاوا لمیاں نبھانے والے کا ذکر ہو رہا ہے اس واسطے لمیاں لائی ہیں لمیاں نبھانے والے دیکھو جی یہ حسین کی شان اور ہم حسن کی شان اے پتہ ہی نہیں مطالعہ ہی کوئی نہیں ہے ہوں یہ سن کر میرے لوگ بیان کریں گے یہ دیکھیں آپ کس طرح یہ باتیں شروع ہوتی ہیں آپ سنیں گے مولویوں سے ایک دفعہ حضرت امیر معاویہ نے کیونکہ صحابی رسول ہے تو انہوں نے امام حسن کی خیال آیا تھوڑے بڑے توجہ نال میں بھی تھک گیا تھی چپ کر کے سننے پہ تو میں بولنا پہ اپنی صحت نہیں چکو سڈے کٹے بیٹھے ہو شامی پتا لگا شامی روزہ گرفتار کیا پتا لگا کسی کے کھانا ہے چنگا چپ کے آئے ہو میں عرض کرنا گل سنو حضرت امیر معاویہ کے دل میں یہ خیال گزرا کہ یار میں نے ہمیشہ ان کی خدمت کی ہے لیکن کوئی ایسا میں کام کرنا چاہتا ہوں
کہ میں اس فاطمہ کے ان دو بیٹوں سے بڑھ جاؤں، بڑھ جاؤں کس معاملے میں؟ بھائی یہ تلے ہوئے ہو تو میں ہوتے ہو. خیال آیا کہ خیال آیا، سوچا، آپ نے صدام جی کو حکم دیا کہ 40 لاکھ روپیہ یا 40 کروڑ اس زمانے میں تیار کرو، فلاں فلاں علاقے کے جو پیسے آتے ہیں وہ سب تیار کرو اور مجھے بتاؤ. ایک روایت 40 کروڑ ہے، ایک میں 40 لاکھ ہے. بہرحال 40 لاکھ ہی بڑی شہر دو روایت. اونٹوں کا لاگا اور مجھے بتاؤ. اس نے کہا اگر کام ہو گیا ہے، تیار ہے. فرمایا ایک آدمی جو دربار کا سمجھدار آدمی تھا اس کو ساتھ روانہ کیا کہ یہ 40 کروڑ جو لدا ہوا ہے یا 40 لاکھ ہے یہ اونٹوں پر لدا ہوا ہے، تو یہ مدینے لے جاؤ اور امام حسن کی خدمت میں میری طرف سے پیش کرو کہ امیر معاویہ نے یہ پیسے آپ کو دمشق سے خدمت کے لیے بھیجے. نذرانہ پیش کیا. قافلہ چلا، چلتا چلتا اور ساتھ یہ ان سے انہوں نے کہا کہ ذرا اتنی چونکہ رقم ہے جو آج تک امام حسن نے دیکھی نہیں، کسی مولوی تبدیلی کا خلاف ہے معمول 5-10 روپے تک لوگ دینے رہے نا، تو جس نے ذرا بڑا نوٹ آئے تو بڑے بڑے پیر تے بڑے بڑے مولوی ایک بڑی بریک لگ گئی میں یہ کہ کرنا رہتا چٹ کے دربان پھر کٹڑ رہا ہے خاموشی.
تیسری باری جی جھگڑایا نا ایک سونا چالیا انتالیا سارا کڑیل جوان چاند کے چہرے والا مصطفیٰ دی شباہت والا علی دی چھاتی والا گوڑیا نینا والا تالیا زلفا والا مستانی آنکھ والا میں حضرت آشا صدیقی را سیدہ کائنات آشا صدیقی کا صدیقہ کا ایک اور نقل کرنا چاہتا ہوں حدیثوں میں آتا ہے کہ میرا بیٹا یہ حضرت جب فوت ہوئے تو سیدہ آشا روئی آنکھوں لگے اوے حسن تو مار گئے او میں نے حسن تو وہ حسن ہے کہ تو نہ ویکھ کے عورت اس طرح تیرے تے پیندی گئی ہے جس طرح شمع تے پروانا پیندا ہے بڑیا بڑیا حسینہ تے جمیلا شکیلا عورت اس نے حسن تے مر دی نہیں وہ حسن نکلے کیا قطار لگی تھی 40 کروڑ روپیہ اگے دربان آیا اس سفیر گیا اس کا کہنا حضرت امیر معاویہ نے دمشق سے یہ آپ کو بھیجا ہے تحفہ کیا ہے یہ 40 کروڑ ہے یا 40 لاکھ روپیہ ہے ہدیہ پیش کیا آپ کی خدمت میں ایک کالا یا غلام کون خط آیا آپ اسا بلایا پلے لتھے اٹھا دی مار پکڑ کے اس کالے غلام دے دیتی فرمایا جا میں تلا دیتی اپنے گھر لے جاؤ انعام کے طور پر اندر بڑا لگے نا مڑ کے وہ بھی کوئی اڈالی ہے اس آخیا کہ بلال 40 کروڑ تے مہنگی شکل میں کیتا کہ لے فرمایا میں جس نے کمرے چ نکل لگا بسترے تے تھوڑی تے بیٹھا ہاں زمین تے پتہ ہی میں تکے نہ چٹائی اندر گڑی ہے ماڑا جا کڑا بھی کریا ہے تے نواسا میں کسے ماں بڑے کار نہیں حالت تک دیا غریبی تک دیا میں دی تو تا تین دے لو نا مسلمان ہوئے فلانے قبیلے کا آدمی ہے تو جی حضرت فرمایا جس نے میں اٹھیا میری جتی پاسے پہ پی گئی تو تا کس ہاتھ ہے جی تو چاہ کے تے میں نے اگے رکھی ہے اللہ اکبر واہ حسن واہ فاطمہ دیا پترا فرمایا تو ترے رہے ہوئے مسلمان ہوئے کلمہ میرے نانے دا پڑھے تے میں اٹھیا میں تو دا آکھیا نہیں تو کیوں رکھیا جوتیاں اکھے میں کملی والے دا نواسا سمجھ کے بڑا نواسا سمجھ کے فاطمہ دا جگر گوشہ سمجھ کے علی دا پتر سمجھ کے اس حسن دے شباہ میں جتیاں رکھیاں فرمایا
ਜਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਨੇ ਘਰ ਨੇ ਕਿਤਨੇ ਆਦਾਬ ਛੱਡਣਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮਿਲਣ ਚੁੱਕੀਆਂ ਮਾਣੇ ਆਖੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਅਸਾਂ ਅੱਗੇ ਰੱਖੇ ਆਣ ਕੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਹ ਦੌਲਤ ਦੁਨੀਆਂ ਕੁੱਝ ਨਹੀਂ ਚੱਕਦੇ ਆ ਕੁੱਝ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਚੁੱਕੀ ਰੱਖੀ ਮੈਂ 40 ਕਰੋੜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਦਾ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚੁੱਕੀ ਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਚੁੱਕੀ ਤੋਂ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ 40 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਸਮਝ ਆਈ ਰਾਜਾ ਜੀ ਸਮਝ ਆਈ ਚੌਵੀ ਸਦੀ ਨੇ ਕੋਲ ਸਮਝ ਗਿਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਕੇ ਜੁੱਤੀ ਰੱਖੀ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਖਰਚਾ ਦੇ ਜੁੱਤੀ ਤੋਂ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਖਬਰ ਪਹੁੰਚੀ ਨਾ ਉਹ ਕਿਹਾ 15 ਦਿਨ 20 ਦਿਨ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਜਿਸ ਦਮਿਸ਼ਕ ਪਹੁੰਚਿਆ ਨਾ ਉਸ ਸਫੀਰ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਵੋ ਕਿਆ ਖਬਰ ਲਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ 40 ਕਰੋੜ ਹਸਨ ਨੇ ਜਬ ਦੇਖਾ ਹੋਗਾ ਉਹ ਕਾਫਲਾ ਔਰ ਪੈਸਾ ਤੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨਾ ਖੁਸ਼ ਤੋਂ ਹੋਗਾ ਔਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਿਆ ਕਿਆ ਕਲਿਮਾਤ ਕਹੇ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਦੌੜਾ ਹੋਗਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਗਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਕੋ ਦੌਲਤ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਜਨਾਬ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਇਹ ਰਚੇ ਕਰੇ ਨੇ ਰਚਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਰਚੇ ਕਰੇ ਨੇ ਰਚੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਾਲਾ ਹਸਨ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬੀ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਆਪਣੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਫਕਰੇ ਮੁਹੰਮਦੀ ਦਾ ਵਾਰਸ ਰਿਹਾ ਸਮਝ ਆਈ ਫਿਰ ਰਹੇ ਦੂਰੋਂ ਤੱਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਓਏ ਓਏ ਖੈਰ ਖੈਰ ਦੱਸ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਉਸ ਦੇ ਸਿਰੇ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਸਾਰਾ ਵੇਖਿਆ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੰਜ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਆਪ ਲਗੇ ਕਿ ਅੱਗੇ ਜਨਾਬ 40 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਦਮਿਸ਼ਕ ਤੋਂ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਭੇਜਿਆ ਜਨਾਬ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛਾ ਉਹ ਇੱਕ ਕਾਲਾ ਜਿਹਾ ਗੁਲਾਮ ਆ ਉਹ ਨਾਲ ਅੰਦਰੋਂ ਘਰੋਂ ਨਾਲ ਹੀ ਨਿਕਲਿਆ ਨੇ ਕਮਰੇ ਚੋਂ ਤੇ ਥੱਲੇ ਲੈ ਕੇ ਸਨਾਦ ਆਉਂਦਾ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਪਕੜਾ ਛੋੜੀ ਮਾਰ ਕਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਤਾ ਕੀ ਤੇ ਆ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੜ ਗਏ ਹੱਥ ਮਾਰਿਆ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਤਖਤ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੱਥ ਮਾਰਿਆ ਉਸ ਆ ਗਿਆ ਦੁਆ ਸੁਣੀ
ਪੁਕਾਰ ਉਸਦੀ ਸੁਣੀ ਕੇ ਮੰਗ ਰਿਹਾ। ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਗਏ, ਕਰੂ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਚਾਇਆ, ਆਪਣੇ ਨੌਕਰਾਂ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਜੁਰਮ ਦੱਸਿਆ, ਉਹ ਬੈਠੇ ਨੂੰ ਸੰਦੇ ਆਵੇਗੇ। 10 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਆਖੋ ਕਿਸੀ ਨਾ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹਕੂਮਤਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਆਖੋ। ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਫੰਡ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿੱਧਰ ਮਿਲਣ, ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਸਤਹਿਕ ਉੱਥੇ ਕਿਵੇਂ ਪੈਣ, ਕਿਵੇਂ ਖਾਣੇ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ। ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਕਟੌਤੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਤੇ ਹਕੂਮਤ ਖਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਹਰਾਮ ਤੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਖੁਦਾ ਜਾਣੇ ਕਿੱਥੇ ਲਾ ਰਹੇ। ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਖਜ਼ਾਨੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ, ਤੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਪੁਜਾਰੀ ਸਰਦਾ, ਉਸ ਕੇ ਦੇਣਾ ਅਮੀਰ ਆ ਗਿਆ ਤੀਸਰਾ ਆਦਮੀ, ਉਹ ਗੇਟ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੇ ਕਿਸੇ ਜੋ ਸਾਗਿਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਤਾਂ 3 ਬੰਦੇ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਬੋਲਣਾ ਵਾਕਈ ਮਰ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਵੀਆ ਹਲੇ ਨਹੀਂ ਮੋਇਆ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਅਲੀ ਦਾ ਸਿਰ ਤੇ ਦਾੜੀ ਖੂਨ ਨਾਲ ਰੰਗੀ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤੇ ਮਾਵੀਆ ਮਰ ਜਾਵੇ। ਹਲੇ ਮੈਂ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਖੂਨ ਤੇ ਦਾੜੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ, ਪਰ ਛਾਲ ਮਾਰੀ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਗਹਿ ਗੌੜ ਗਏ। ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਦੱਸਿਆ, ਅਮੀਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅਲੀ ਪਹਿਲੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਨਸ਼ੀ ਲੈ ਦਿੰਦਾ ਮਾਮਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਇਨਸਾਫ ਕਰਿਓ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ, ਜੇ ਹਰ ਬਨਾ ਲੈਣੇ ਵਾਲਿਆਂ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਭੇਜਣੇ ਦੀ ਲੋੜ ਕਿਹੜੀ ਗਈ। ਸਾਬਤ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਸ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਫਰਮਾਵੇ ਕਿ ਅਨਾ ਮਦੀਨਾ ਤੋਂ ਲੈ ਲਵੇ ਵਾਲੀ ਉਲ ਬਾਵੋਹਾ, ਇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਹਰਾਮੀਆਂ ਹਲਾਲੀਆਂ ਦੀ ਤਮੀਜ਼ ਮੈਂ ਕਰਨਾ, ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਪਿਓ ਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੱਸਦਾ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਾ ਉਹਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਉਸ ਮਾਉ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਠੀਕ ਆ ਲੈ, ਹਰਾਮੀਆਂ ਹਲਾਲੀਆਂ ਦੀ ਤਮੀਜ਼ ਮੈਂ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ, ਕਿਉਂ ਇਹ ਇਲਮ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਦਿੱਲੀ ਉਸੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ, ਦਿੱਲੀ ਗੈਰ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਦੇਵੇ। انا لیگن قال آخا رسول اللہ بین اصحابی حضور برا بنایا صحابیاں تم فرانے نہ پرا تم فرانے نہ پرا پکڑ تو اللہ رسول اللہ آخر کا بین اصحاب کا وطن تنی فردا یا رسول اللہ سارے ہاں برا بنا چھوڑے نے فرانے نہ فرانا فرانے نہ پرا تو میں کلا ہاں لا حملی بنا پرا بھی اور کوئی نہیں تو میں نے بس کہ آپ کو ہی پرا نہیں بنایا فقالا کملی والے فرمایا کہ نماز آخر تو کر نفسی علی میں تو اپنا ذکر نہیں کیا اخیر تے تو آوے میں کلا یا میں اپنے نال اپنا بڑا بنایا سب کو پھر فرمایا انت اخی فی دنیا والآخرہ تو دنیا بھی جی میرا بڑا میں تے آخرہ بھی جی میرا بڑا وان کمیتی دیمندر تے ہارون جس طرح موسیٰ دے سامنے وزیر ہے ہارون اسی طرح تو میرا وزیر ہے فکم تو فانا اب کی منت جزل ہے فرمایا کہ اے جسے کملی والے فرمایا تو میں خوشی نہ اٹھ کے رو گا ایک جملہ اس کے بعد میں اجازت چاہنا میں تھک گیا اور کیا کیا آپ فرمایا انما اخرتک لنفسی
ایک جملہ سارے آپ رام آج بڑے سب کو میں نے بھائی بنا دیا، تجھے میں نے چھوڑا ہے آخر میں اپنے لیے، جب سارے جوڑے ختم ہو جائیں گے تو تیرا جوڑا میرے ساتھ ملے گا. اس کا صحیح معنی تو یہ ہے نا، لیکن اس میں ایک اور نقطہ ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں، تو میں بیان کرنا چاہتا ہوں، میں نے تجھے آخر میں چھوڑا، لیکن نبی کا کلام ہے، اس سے بہت سے پہلو نکلتے ہیں. کیا مدح میر انیس نے یوں تو نہیں کہا تھا کہ کیا مدح کفِ خاک سے ہو نور خدا کی لکنت یہی کرتی ہے زبان فقہا کی. ایک ایک جملے سے کئی پہلو نکلتے ہیں. دوسرا مطلب کیا ہے کہ میں نے تجھے آخر میں چھوڑا. علی، ابو بکر، عمر، عثمان، علی آخر میں چھوڑا. اس کو بھی دیکھیے فقیر کا نقطہ. اس کی اولاد کو خوش کیا، اس کی تعریف کی،
تو ان کے نانا خوش ہوں گے۔ ہم وہ کمینے مانے باپ کو مانے اولاد کو نہ مانے، ہم وہ نمک حرام نہیں ہیں، ہم جس کے ساتھ نانے کو محبت ہے، جو اولاد ہے، اولاد ماں باپ کو پیاری ہوتی ہے۔ کہ کوئی دنیا کا باپ ماں باپ نہیں ہے جس کو اولاد پیاری نہ ہو۔ اگر آپ کو پیاری ہے تو کمی والے کو بھی پیاری ہے۔ فرمایا خیرکم لاہلی بنا خیرکم لاہلی، تمہیں سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا۔ تو سن لو، صرف تمہیں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ میرے گھر والوں سے پوچھ رہا ہوں کہ میں سب سے بہتر ہوں ان کے لیے۔ جا کر پوچھو، ایک ایک سے پوچھو، عائشہ سے پوچھو، میمونہ سے پوچھو، حسن سے پوچھو، حسین کی برکات کے تو ہم سب کی بخشش فرما حسن